شمشاباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کسٹم آفیسرز نے چیکنگ کے دوران ایک خاتون کے پاس سے 500 گرام سونا برآمد ہوا۔ کسٹم آفیسرز کے تفصیلات کے مطابق زینت بیگم، جو کہ دبئی سے شمشاباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچی، 500 گرام سونے کو برقعے میں چھپا کر لانے کی کوشش کی، لیکن چیکنگ کے دوران سونا برآمد ہو گیا۔ اس کی جملہ قیمت 15 لاکھ بتائی گئی۔ کسٹم آفیسرز نے سونے کو ضبط کرتے ہوئے مصروف تحقیقات ہے۔